आपको ले चलते हैं। शुरू हो जाएंगी, उसके नतीजे में कोरोना जो है वो मज़ीद तेज़ी से फैलेगा। और अब इस वक्त सिंध और बलूचिस्तान में जो कोरोना की सूरत हाल है वो बढ़ रही है तेज़ी से। इसकी जो संगीनी है उसका अंदाज़ा आप इससे भी लगा सकते हैं कि जो पहली लहर थी उसमें जो क्रिटिकल पेशेंट थे, यानी जो मरीज़ जिनको हस्पताल में एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत थी, खसूसी निगहदाश्त की ज़रूरत थी, उनकी तादाद 3400 थी। लेकिन इस बार अब तक तकरीबन 4200 जो पेशेंट्स हैं वो क्रिटिकल केयर में आ चुके हैं, खसूसी निगहदाश्त में आ चुके हैं। और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो लहर है ये पहली दोनों लहरों से ज़्यादा संगीन है। और अगर हमने एहतियात ना की और अगर हम 2 हफ्तों में कोरोना जो है उसको नीचे ना ला सके तो अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ सूरत हाल ख़राब होने का अंदेशा बढ़ जाएगा और ख़ुसूसन सिंध और बलूचिस्तान जो हैं वो इससे ज़्यादा इफ़ेक्ट होंगे। इसके साथ साथ हमने जो वैक्सीन की दरामद है उसके ऊपर असद उमर साहब ने, डॉक्टर फैसल साहब ने पूरी तवज्जो रखी हुई है और हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जल्द अज जल्द जो वैक्सीन है वो मुयस्सर आ सके ताकि हमारे यहाँ सूरत हाल बेहतर हो सके। वफाकी काबीना को बंदरगाहों पर वसूल की जाने वाली फीस यानी पोर्ट चार्जेस जो हैं उनमें कमी लाने के हवाले से इक़दामात पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। 1992 और 94 से ये पोर्ट चार्जेस पाकिस्तान ने नहीं बढ़ाए, लेकिन अभी भी हम समझते हैं कि इसमें कमी की ज़रूरत है। एक पूरा ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक चेन है जिसको स्टडी करने की ज़रूरत है, जिसमें हमारा ट्रेन का फ्रेट शामिल है, जिसमें हमारा NLC का शामिल है, जिसमें हमारा प्राइवेट सेक्टर का ट्रांसपोर्ट शामिल है। उसको स्टडी करने के लिए अली ज़ैदी साहब की सरबराही में एक लॉजिस्टिक कमेटी तश्कील दी गई है काबीना की, जो कॉमर्स मिनिस्टर भी उसमें शामिल होंगे, फाइनेंस मिनिस्टर भी होंगे, बाकी तमाम मुतल्लिका वज़रा भी उसमें शामिल होंगे। और ये कमेटी जो है ये अपनी रिकमेंडेशंस तैयार करेगी। लॉजिस्टिक पॉलिसी तो पहले ही आ चुकी है, उसको भी ज़ेरे बहस ला के एक मुकम्मल जो सॉल्यूशंस हैं वो उनको जो है वो काबीना के सामने लाया जाएगा। लाहौर के जो अहम तरीन प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट का क़याम है, ये मंसूबा आज काबीना को उस पर ब्रीफिंग दी गई। 2 मंसूबे लाहौर में आ रहे हैं, इनमें एक तो वॉल्टन रोड शामिल है और दूसरा वहदत कॉलोनी प्रोजेक्ट है। वॉल्टन रोड जो है वो 350 एकड़ के ऊपर है, वहदत कॉलोनी 270 एकड़ पर मुश्तमिल है। मंसूबा इस तरह से बनाया गया है कि इसको पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में डेवलप किया जाएगा। वॉल्टन जो एयरपोर्ट था उसके साथ ये प्रॉब्लम हो रही थी कि एक तो वो गुंजान आबादी में आ गया था, वहाँ पे हादसे भी हुए, जहाज जो है वो आबादी के ऊपर गिर गया। दूसरा प्रॉब्लम ये हो रहा था कि उस एयरपोर्ट की वजह से गुलबर्ग जो लाहौर का दिल है वहाँ पर हम हाई राइज बिल्डिंग्स नहीं बना पा रहे थे। वॉल्टन एयरपोर्ट को शिफ्ट करने से ये पूरा नया बिजनेस डिस्ट्रिक्ट जो है अब लाहौर को अवेलेबल हो गया है और 350 एकड़ के ऊपर इंशाल्लाह अगले 18 महीनों में ही ये जो काम है ये शुरू हो जाएगा और मुकम्मल तौर के ऊपर इसको एक बिजनेस डिस्ट्रिक्ट बनाया जाएगा। इसके साथ जो वहदत कॉलोनी है इसमें जो प्राइम मिनिस्टर साहब का एक विजन ये है, हमारे यहाँ कच्ची आबादियाँ हैं, वहाँ पर जो ज़िंदगी जिस तरीके से वहाँ पर है वो बहुत मिजरेबल सिचुएशन में लोग गुजार रहे हैं। हम चाहते हैं कि उन कच्ची आबादी के मकीनों को एक बेहतर रहाइश की सूरत दी जाए और उस ज़मीनों को हम काम में लाके उनकी भी मदद कर सकें और यहाँ पर डेवलपमेंट जो है वो भी हो सके। तो उसी तरीके से उसी बुनियाद के ऊपर ये प्रोजेक्ट जो है वो मुकम्मल किया गया है। पाकिस्तान में पैदा होने वाली ज़रई व गैर ज़रई मसनूआत मसलन आम, कीनो, बासमती चावल और जवाहरात वगैरह की मुल्की शनाख्त को बरकरार रखने, इनकी मखसूस मसनूआत को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने और बैनुल-अक़वामी सतह पर तजारत में इजाफ़े के पेश नज़र काबीना ने जियोग्राफिकल इंडिकेशंस रजिस्ट्रेशन एंड प्रोटेक्शन एक्ट 2002 के तहत आज मंदरजा झेल पाकिस्तानी मसनूआत की रजिस्ट्रेशन और इसके हवाले से जो एक अथॉरिटी जो इनको रजिस्टर करने की मंजूरी देगी उसकी मंजूरी दी। एक रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी बनाई गई है जो कि चौंसा आम, सिंदड़ी आम, ये ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी इसको करेगी। हुंजा याकूत, सवात ज़मुर्द और कश्मीर तुरमरी, स्कर्दू पखराज, स्कर्दू एक्वामरीन, पेरीडॉट स्टोन, पेरीडॉट वैली,
ان کو پاکستان منرل ڈیولپمنٹ کارپوریشن رجسٹر کرائیں گے. سو ہوتا یہ ہے جیسے آپ نے دیکھا کہ باسمتی چاول کے معاملے کے اوپر ہمارا جو رجسٹریشن ہے وہ انڈیا کی طرف چلی گئی, پھر بعد میں ہمیں بڑی لیٹیگیشن میں جانا پڑا. یہ جو ہمارے آم ہیں یا یہ جو ہمارے پتھر ہیں ان کی ایک اب انٹرنیشنل شناخت بن گئی ہے, تو ضروری ہے کہ ہم ان کے رائٹس جو ہیں وہ ہم اپنے پاس جو ہے وہ لیں. کنٹرولر جنرل آف اکاؤنٹس کی جو اپوائنٹمنٹ فنکشنز اینڈ پاور آرڈیننس 2001 کے تحت کنٹرولر جنرل آف اکاؤنٹس کی مرتب کردہ فیڈریشن اور صوبائی حکومت کی کمبائنڈ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ برائے مالی سال 2018-19 کی جو کابینہ کے سامنے جو ہے وہ پیش کی گئی ہے, اور ہمارے جو اکنامک رپورٹرز ہیں ظاہر ہے کہ وہ اب اس میں میخ جو نکال سکتے ہیں اور ہمیں بھی بتا سکتے ہیں کہ کیا مسئلے ہیں. نیشنل کمیشن برائے خواتین کی جو چیئرپرسن کی تعیناتی کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے کابینہ نے ہدایت کی کہ چیئرپرسن کی تعیناتی کے لیے اشتہار جاری کیا جائے, اور اپیل میں بھی جا رہے ہیں کیونکہ اس میں ایج کا جو معاملہ تھا اس کو کہا گیا کہ ایج جو ہے اس کو میں ریلیکسیشن ہو تو اس کے خلاف اپیل بھی جو ہے وہ کی جائے گی. نیشنل کمیشن برائے انسانی حقوق کے چیئرپرسن اور ممبران کی تعیناتی کے حوالے سے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے کابینہ نے نئے اشتہار کی منظوری دی ہے. جو ٹورسٹ کیٹیگری اور میڈیکل ویزا اس کے لیے فیس جو ہے وہ مقرر کر دی گئی ہے, اور ان ویزوں کو بھی آسان ویزا کیٹیگری جو ہے اس میں لایا گیا ہے, اور ایکسٹینڈڈ ٹرم میڈیکل اس کی فیسلٹی ہوگی. آن لائن ویزا کے حصول کی مد میں ڈپلومیٹک اور آفیشیل پاسپورٹ ہولڈرز جو ہیں ان کو پروسیسنگ فیس سے مستثنا قرار دیا گیا ہے. نہیں, یہ تو آگے جو فارن آفس ہے وہ مقرر کرے. کابینہ نے امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر مختلف شہروں لاہور, جیل باول نگر میں رینجرز کی تعیناتی کی منظوری دی. چیئرمین سی ڈی اے کے چارج میں جو ہے وہ اضافہ کیا گیا ہے, توسیع کی گئی ہے. منصور احمد صاحب کو چیف ایگزیکٹو آفیسر کراچی ٹولز ڈائز اینڈ مولڈ سینٹر یعنی KTDMC تعینات کرنے کی منظوری دی ہے. بابر مراج شامی صاحب کو CEO پاکستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی تعینات کرنے کی منظوری دی گئی ہے. ایک جو بہت ہی امپورٹنٹ فیصلہ دیکھیے جو کیا گیا ہے, اور اسپیشلی اوورسیز پاکستانیز کے لیے, ہمیں سکسیشن سرٹیفکیٹ لینے کے لیے جو اوورسیز پاکستانیز تھے ان کو پاکستان عدالتوں میں آنا پڑتا تھا. 3-4 سال ان کے کیس چلتے تھے, اور پھر وراثت کا سرٹیفکیٹ جو ہے وہ ملتا تھا. اب ہم نے اس کو یہاں پر بھی آسان کر دیا ہے, نادرا کے دفتر سے آپ کو سکسیشن سرٹیفکیٹ ملتا ہے, اور اب اسی سلسلے کو ایکسٹینڈ کیا جا رہا ہے بیرون ملک جو پاکستانی ہیں اب ان کو اپنے سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے پاکستان نہیں آنا پڑے گا, وہیں جو امبیسی ہے اس کے اندر ہی وہ جائیں گے, وہیں پہ نادرا کا سسٹم جو ہے وہ لگا دیا گیا ہے, اور وہ اپنی جو سکسیشن سرٹیفکیٹس ہیں وہ پاکستان میں متعلقہ جو ہمارے سفارت خانے ہیں وہاں سے حاصل کر سکیں گے. یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے, خصوصاً ہماری جو خواتین کے لیے بہت بڑا فیصلہ ہے, جن کو اب عدالتی جھنجھٹوں سے جان چھٹ جائے گی اور وہ اپنے سکسیشن سرٹیفکیٹس جو ہیں وہ لے سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا یہاں پہ بہت اسلام آباد میں جھگڑا رہا ہے, ہمارا وکلا کا اسپیشلی بہت بڑا یہ مطالبہ رہا ہے کہ ان کو چیمبرز نہیں مل رہے, فیسیلیٹیشن سینٹرز نہیں مل رہے. سو اس تکلیف کو مد نظر رکھتے ہوئے لیٹیگنٹس جو ہیں ان کی تکلیف کو مد نظر رکھتے ہوئے اور وکلا کی تکلیف کو مد نظر رکھتے ہوئے وفاقی کابینہ نے ایک لیٹیگنٹس فیسیلیٹی سینٹر کے قیام کی منظوری دی ہے, اور CDA یہ ایک جو بلڈنگ ہے اس کی منصوبہ بندی کرے گا عدالت کے سامنے, اور اس کا جو فائدہ ہوگا وہ لیٹیگنٹس کو بھی ہوگا اور اس کے بعد جو وکلا ہیں ان کو بھی ہوگا, ان کو چیمبرز بنانے کے لیے فیسلٹی جو ہے وہ اس میں دی جائے گی. ملک کے مختلف حصوں میں عوام الناس کو گیس کی سہولت فراہم کرنے کے حوالے سے مختلف منصوبوں کی تفصیلات جو ہیں وہ کابینہ کے سامنے پیش کی گئی, اور ایکسٹرا جو گیس کنیکشنز ہیں وہ اب ان کی جو تعداد ہے وہ 300 سے بڑھ کے 600 کر دی گئی ہے, اور یہ کنیکشن جو گیس کنیکشنز ہیں وہ اب مل سکیں گے. کابینہ نے جینکو ہولڈنگ کمپنی لمیٹڈ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر کی اسامی کے لیے بورڈ آف ڈائریکٹرز GHCL کو ہدایت کی ہے کہ عوامی اشتہار کا اجرا کیا جائے, اور اس دوران موجودہ CEO عمران جو ہیں وہ اپنا کام جاری رکھیں گے, اور
یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ عمران جو ہے اگر چاہیں تو وہ خود درخواست بھی دے سکتے ہیں۔ آلٹرنیٹیو انرجی بورڈ کے سی او کی تعیناتی کے حوالے سے فیصلہ کیا گیا کہ نئے سی او کی تعیناتی تک شاہ جہاں مرزا MDPPIB کے اضافے پر اپنی اضافی ذمہ داریاں انجام دیتے رہیں گے۔ زائرین مینجمنٹ پالیسی کی منظوری جو ہے وہ دے دی گئی ہے۔ رولز آف بزنس میں ترمیم کی گئی ہے اور اس کے بعد جو وزارتیں ہیں ان کو مزید امپاور کیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں اس وقت وفاقی وزیر فواد چودھری نیوز کانفرنس کر رہے ہیں جس میں ان کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس کی تیسری لہر زیادہ خطرناک ہے، ویکسین کی درآمد پر خصوصی توجہ رکھی ہے۔ علی زیدی صاحب کی سربراہی میں لاجسٹک کمیٹی قائم کی گئی ہے۔ اس سے قبل ہم بات کر رہے ہیں